اور ابھی آپ کو بتائیں، سنگین غداری کیس میں خصوصی عدالت نے سابق صدر جنرل ریٹائرڈ پرویز مشرف کو بیان ریکارڈ کروانے کا حکم دیتے ہوئے سماعت 5 دسمبر تک ملتوی کر دی ہے۔ سابق صدر پرویز مشرف کے خلاف سنگین غداری کیس کی سماعت ہوئی۔ خصوصی عدالت نے تحریری جواب جمع نہ کروانے پر اظہار برہمی کیا۔ سرکاری وکیل نے موقف اختیار کیا کہ ہم نے پرویز مشرف کی بریت کی درخواست دائر کر رکھی ہے۔ سماعت کے دوران جسٹس وقار احمد نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ ہائی کورٹ کے فیصلے پر کوئی تبصرہ نہیں کریں گے۔ جسٹس شاہد کریم نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا، ہم صرف سپریم کورٹ کے احکامات کے پابند ہیں۔ عدالت نے پروسیکیوشن ٹیم کو پوری تیاری کے ساتھ آئندہ سماعت میں پیش ہونے کی ہدایت دیتے ہوئے کیس کی سماعت 5 دسمبر تک ملتوی کر دی۔ عدالت نے ریمارکس دیتے ہوئے کہا کہ مزید التوا کے حق میں نہیں، پرویز مشرف 5 دسمبر سے قبل کسی بھی دن اپنا بیان ریکارڈ کروا سکتے ہیں۔ خصوصی عدالت پرویز مشرف کے خلاف سنگین غداری کیس کا محفوظ فیصلہ آج سنانے والی تھی، تاہم گزشتہ روز اسلام آباد ہائی کورٹ نے فیصلہ سنانے سے روکنے کی حکومت کی درخواست منظور کرتے ہوئے کیس کا فیصلہ سنانے سے روک دیا۔